السلام علیکم احتاب بھائی، آپ ان کے افادیات کچھ بتائیں گے ہمیں؟ جی، یہ مینگروو جو ہے اپنا ایکو سسٹم ڈیولپ کرتا ہے. ابھی ہم مائی کلاچی کے جنگل میں آئے ہیں اور کیپیٹی ایم پی سی ڈی جو مینیجر فیاض صاحب نے جو ہے اور گرین کی مالی کی ٹیم جو ہے مل کے یہاں پر پلانٹیشن کر رہے ہیں. آج سے آغاز کر دیا ہم لوگوں نے. تو یہ ہے کہ اس کی افادیت کے یہ اپنا ایکو سسٹم خود ڈیولپ کرتا ہے، اپنی آکسیجن ریلیز کرتا ہے، ٹاکسیسٹی پانی کی جو ہوتی ہے جان سے ختم کرتا ہے، سمندری طوفان کو پیدا ہونے سے روکتا ہے. دوسری بات یہ اس کی جڑوں کے اندر شرمپس، کریبس اور دوسری جو پلا مچھلی ہوتی ہے ان کے انڈے بچوں کی افزائش ہوتی ہے. تو آج ہم مینیجر ایم پی سی ڈی کے آرڈرس کے مطابق پوری ٹیم لے کے آئے ہیں اپنے یہاں پہ. جمیل بھائی، آپ کچھ کہنا چاہیں گے کے پی ڈی کے یہ جو ذمہ داران ہیں ان کے لیے اور اپنی یہ آنے والی ٹیم کے لیے؟ گرین کے ہماری ٹیم کے لیے یہ ایک اعزاز کی بات ہے کہ ایک ادارہ انہوں نے، کے پی ڈی جیسے ادارے نے ہم نے کانٹیکٹ کیا اور ہمارے جتنے بھی نوجوان، جتنے بھی ہمارے ساتھی ہیں، مطلب یہ ان کی محنت کا نتیجہ ہے. اور یہ مینگروز فاؤنڈیشن کیماڑی کے نوجوان فرسٹ ٹائم کر رہے ہیں، ان کے نوجوان نے اور ایک افسر نے جو فرسٹ ٹائم ہم یہاں پر آئے اور ان سب جنگلات کو دیکھ رہے ہیں، وہ بہت حیرت بھی ہو رہی ہے کہ کیماڑی میں ہونے کے باوجود ہم محروم تھے اتنے حسین مناظر سے. اور آپ دوستوں کو بھی دعوت ہے کہ اگر نیکسٹ پروجیکٹ میں ہمارے ساتھ آئیں اور ہمارے ہمیں جوائن کریں گرین کیماڑی ٹیم کو اور میں اسی پلانٹیشن کریں. بہت بہت شکریہ.